तो हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज की इस वीडियो में जो है हम लोग ये जानेंगे कि हमें किन टाइम्स पर जो है इबादत नहीं करनी चाहिए और क्यों नहीं करनी चाहिए, तो वो भी हम आज की इस वीडियो में समझते हैं। तो सबसे पहले वो जो 3 टाइम्स हैं जब हमें इबादत नहीं करनी चाहिए, तो वो हैं जब सन राइज़ होता है, सेकंड जब सन इक्वल मतलब सिर के सीध में होता है, और थर्डली जब सन डूब जाता है, जब सनसेट हो जाता है। तो अब हम इसे अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। तो जब सन राइज़ होता है तो उस टाइम पे जो है जो मुशरिक लोग होते थे पहले ज़माने में, तो वो सन की इबादत करते थे और बहुत सितारों की। तो जब सन राइज़ होता था, वो ये कहते थे कि उनका जो मतलब जो वो उसे एज ए गॉड समझते थे, वो कहते थे कि वो जस्ट राइज़ हुआ है तो उसकी इबादत करते थे। जब वो सेंटर में पहुंचता था तो वो कहते थे वो सेंटर में पहुंचा है तो उसकी इबादत करते थे। तो जब वो सनसेट होता था वो कहते थे कि वो जो है चला गया है, तो उस टाइम पे भी उसकी इबादत करते थे। तो ये मुशरिक लोग थे जो कि स्टार्स की, सन की इबादत करते थे। तो एक ही ये चीज़ है। सेकेंडली जो जब सन राइज़ होता है और जब सनसेट होता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब सन राइज़ हो रहा होता है तो ये शैतान के 2 सिंग्स के सेंटर से राइज़ हो रहा होता है। मतलब जब सन राइज़ हो रहा होता है तो वो शैतान के 2 सिंग के सेंटर से राइज़ हो रहा होता है। तो उस टाइम पे जो है हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हमें उस टाइम पे जो है नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, स्पेशली नफल नमाज। मतलब जब हम फ़र्ज़ नमाज अदा करते हैं, सुन्नत अदा करते हैं, तो उसके बाद कोई नेक बंदा होता है जो चाहता है कि मैं और भी एक्स्ट्रा नमाज पढ़ूं, तो उस नमाज को नफल कहते हैं। जब हम एक्स्ट्रा पढ़ते हैं तो उस टाइम पे जो है प्रोहिबिट किया गया है कि हमें नफल नमाज नहीं पढ़नी चाहिए जब सन राइज़ हो रहा हो और जब सन जो है बिल्कुल सिर के सीध में ऊपर हो, और थर्डली जब सनसेट हो रहा हो। तो अब मैं यही कहूँगा कि किस टाइम से किस टाइम तक, तो जब सन राइज़ हो रहा होता है मतलब जब उसकी किरणें ज़मीन पर पड़ रही होती हैं, तो तब से लेकर जब तक सन जो अच्छे से जब तक ना वो अच्छे से विजिबल हो जाए, तब तक हमें इबादत नहीं करनी है, सजदे नहीं करने हैं। तो मतलब इसका गैप जो है, मतलब सन राइज़ का गैप आलमोस्ट 20 मिनट्स प्लस ही होता है ऑलमोस्ट। तो उतने टाइम तक हमें जो है इबादत सजदे नहीं करने होते हैं। तो सेम कंडीशन जब सिर के ऊपर जब सन होता है, तो उस टाइम पे भी जो है मतलब जब हमें अपनी शेड नहीं दिखे दिन में, दोपहर में, तो उस टाइम पे भी जो है हमें इबादत नहीं करनी चाहिए। तो उस टाइम क्यों नहीं करनी चाहिए, तो उस टाइम पे भी जैसे मैंने आपको बोला कि वो मुशरिक लोग ये कहते थे कि हमारा जो जिसको फॉलो करते थे सन को, कहते थे कि वो हमारा जो नौज़बिल्ला जो गॉड है वो सेंटर पे पहुंच गया, हमारे ऊपर है। तो उस टाइम भी वो इबादत करते थे। और सेकेंडली हदीस में ये भी आया है कि उस टाइम पे जहन्नम की आग को भी भड़काया जाता है, और उस टाइम पे भी जो है हमें जो है 15-20 मिनट का जो है हमें बोला गया है कि हम वेट करें जब तक ना हमें थोड़ी अपनी शेड अच्छे से दिखे। और थर्डली जब सन सेट हो जाता है, मतलब डूबता है, तो जब वो येलोइश होता है और फिर थोड़ा सा रेडिश भी होता है, तो जब तक ना वो अच्छे से डूब जाए, तो उस टाइम पे भी ऑलमोस्ट आधा घंटा होता है, तो उस टाइम पे भी जो है हमें इबादत नहीं करनी चाहिए। तो हमें इन टाइमों पर इबादत करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी अगर हम अपनी फ़र्ज़ नमाज को वक्त पर अदा करेंगे। तो जब अज़ान होती है तो उसके बाद जो है फ़र्ज़ नमाज अपने टाइम पर अदा होती है। तो अगर हम पर फ़र्ज़ है, अगर हमने वो नहीं पढ़ी, तो उसके लिए हमें एब्सोल्युटली पनिश किया जाएगा। तो अगर हम उसको फ़र्ज़ नमाज को अपने वक्त पर अदा करेंगे, तो हमें इन 3 टाइम्स में से किसी भी टाइम से गुज़रना नहीं पड़ेगा कि हमारी नमाज कज़ा हो गई या कुछ, तो ऐसा नहीं हो सकता है। तो हमें जो है चाहिए कि हम वक्त पर जो है 5 वक्त की जो नमाज़ें हैं वो अपने टाइम पर जो है प्रे करें, और हमें किसी भी मतलब इन टाइमों से गुज़रना नहीं पड़ेगा कि क्या पता इस
ٹائم پہ عبادت کرنے سے ہمیں ثواب کے بدلے گناہ بھی ایڈ ہو سکتے ہیں کہ جب ہمیں پروہیبٹ کیا گیا ہے کہ ہمیں عبادت نہیں کرنی ہے اس ٹائم پہ، تو ہم پھر بھی کر رہے ہیں، تو اس سے جو ہے ہم گناہ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے فرسٹلی کہ ہم اپنی نماز وقت پر ادا کریں، اور سیکنڈلی ان 3 جو وقت ہیں ان وقتوں سے باقی لوگوں کو بھی اویئر کریں۔ تو موسٹلی جو فیمیلز ہوتے ہیں تو گھر پر ہی ہوتے ہیں، تو وہ جو اٹھتی ہیں مطلب جب سن رائز ہو رہا ہوتا ہے تو اس ٹائم پہ ہی نماز پڑھ لیتی ہیں، جب یا 1 بجے جب بچ جاتے ہیں، 1 بجے سے پہلے ہی وہ ظہر کی نماز پڑھتے ہیں، اور جب سورج ڈوب رہا ہوتا ہے تو اس ٹائم پر بھی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں گھر میں، مطلب تو ان کی پراپر ٹائمنگ نہیں ہوتی ہے۔ تو ان کو بھی مطلب اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ نماز کو بھی وقت پر پڑھنا اچھا ہوتا ہے، مطلب جب میلز کا مردوں کا جو جماعت کا وقت ہوتا ہے تو اسی وقت کے حساب سے اگر وہ بھی پڑھیں گے تو ان کے لیے اچھا ہی ہوگا۔ اور ان 3 وقتوں میں سے اگر وہ کسی بھی وقت میں عبادت نہیں کرے تو وہ گناہ سے بچ سکتے ہیں۔ تو اگر وہ ایسی کنٹینیوسلی کرتے آ رہے ہیں کہ جب سن رائز ہو رہا ہوگا تو اس ٹائم پہ عبادت کر رہے ہیں، یا دن کے 12:30 بجے جب 1 بجے جب سن سکھ کے سینٹر میں اوپر ہوگا پارلر، تو اس ٹائم پہ اگر وہ عبادت کریں گے وہ تب بھی گناہ میں شامل ہو سکتے ہیں، مطلب وہ اس ٹائم پہ جو ہے عبادت کرنا بالکل جو ہے گناہ کے قریب ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم وقت پر اپنی نماز ادا کریں، اور اللہ ہم سب کو جو ہے 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کے لیے اتنا ویڈیو کافی ہوا ہوگا اور ہیلپ فل بھی ہوا ہوگا کہ 3 وقت ہیں جب ہمیں نماز نہیں پڑھنی ہے، تو اچھے کام بھی ان وقت میں نہیں کرنے چاہیے۔ بہت سی چیزیں ان کو ہمیں اور اچھے سے جاننا چاہیے کہ کن کن چیزوں کو پروہیبٹ کیا گیا ہے، کہ کن چیزوں کو الاؤ نہیں کیا گیا ہے، کہ اس ٹائم پہ کیا نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس ٹائم پہ نکاح جیسے کام یا اور بھی اچھا کام کوئی ہو تو ان سے جو ہے ہمیں ان ٹائمز پر نہیں کرنا چاہیے، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں ہمیں جاننا چاہیے کہ ہمیں کس ٹائم پر، دیکھو عبادت ہم کسی بھی ٹائم پر کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی وقت کی یہ نہیں ہوتی ہے۔ تو عبادت جتنی انسان کرنا چاہے کر سکتا ہے، لیکن ہاں اتنی ہی جتنی ایک انسان کمفرٹیبلی کر پائے گا تو اتنی ہی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ریسٹ بھی ضروری ہے، تو اتنی عبادت کرنی چاہیے جتنے ہم کیپیبل ہیں، جتنی عبادت کرنے کے ہم کیپیبل ہیں۔ تو فرسٹلی ہمیں وقت پر جو اپنی 5 نمازیں ہیں ان کو ادا کرنا ہے، تو اس کے بعد اگر ہم نفل نماز بھی پڑھیں گے تو الحمدللہ اس سے ہمیں اور بھی ثواب ملے گا۔ تو یہ کہا جاتا ہے، میں نے فون سے دیکھا تھا کہ اگر ہماری جو فرض نماز ہیں اگر ان میں کمی ہو جائے گی جب ہمارا حساب لیا جائے گا، تو اگر ہم نے نفل نماز مطلب جو ایکسٹرا نماز ہوتی ہے اگر ہم نے وہ پڑھی ہوں گی تو ان سے جو ہے ہماری فرض نماز کو فلفل کیا جائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ نمازیں بھی پڑھیں اور نفل بھی پڑھیں۔ تو فرسٹلی اگر آپ 5 وقت نماز پڑھنے کا جو روٹین بنے گا تو انشاءاللہ وہ سب سے اچھی بات ہے۔ تو بس اتنا سا آسان سا کام اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھا ہے کہ بس اپنا پاک رہنا ہے، منہ دھونا ہے، صاف کپڑے پہننے ہیں، اور صاف ستھرا رہنا ہے، صاف ستھرے ماحول میں رہنا ہے، اور عبادت بھی صاف ستھری جگہ پہ کرنا ہے، اور 5 وقت عبادت کرنی ہے، نماز پڑھنی ہے۔ تو کوئی جو ہے بڑے پتھر اٹھانے کا حکم اللہ نے نہیں دیا ہے، کتنی جو ہے مطلب کلینس سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میری عبادت کرو، اس سے ورک آؤٹ بھی ہو جاتا ہے، باڈی کی سرکولیشن بھی، مائنڈ میں جو اسٹریس ہوتا ہے وہ بھی دور ہو جاتا ہے، اور جب ہم دعا بھی کرتے ہیں تو اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں، مطلب اللہ ہماری اس سے اور اچھے سے سنتا ہے۔ تو اس سے جو ہے ہم اللہ کی ناشکری سے دور ہو جاتے ہیں، اور اللہ سے جو ہے اس کی مغفرت کے جو ہے ہم قریب ہو جاتے ہیں، اس سے
آرزو کرتے ہیں کہ ہماری جو ہے تو اس سے وہ جو ہے زیادہ ہماری طرف اٹینشن پے کرے گا. تو آئی ہوپ کہ اتنا ویڈیو بھی کافی ہوگا. تو اگر آپ دیکھ رہے ہو تو آپ کا دیکھنے کے لیے شکریہ، اور نیکسٹ ویڈیو میں اب ہم نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملتے ہیں. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.